एहसन बॉक्सर बेगैरत, तू अपने वालिदैन का पता दे रहा है कि तेरे माँ बाप कौन है और तेरी तरबियत क्या है। ए खबीस इंसान, इब्ने सलकलकिया इमाम शाफी ने फरमाया कि जो अहले बैत का जिक्र जिनको बर्दाश्त नहीं होता है ना, तो उनको कहा जाता है इब्ने सलकलकिया। जाकर पता कर लेना इसका तर्जुमा क्या है, मैं नहीं बताता तेरे को। ए जानवर, जंगली नुमा इंसान, इस पे तौबा कर, रुजू कर, ईमान से फारिग हो चुका। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किसी फिरके के इमाम नहीं है। जिस तंजीम के अंदर ये बंदा अपने आप को शो करता है, मैं इंतजामिया से भी, इस तंजीम से भी ये दरख्वास्त करूंगा कि इस पर सख्त एक्शन लिया जाए। बहुत मुसलमानों की दिल आजारी हुई है, हमारी बहुत दिल आजारी हुई है, इस पर ये तौबा करे, रुजू करे। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट हुजूर अलैहिस्सलाम की तौहीन है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ये चाहते हैं कि अपनी भूखों से अल्लाह तबारक व तआला के नूर का चराग बुझा दे, और अल्लाह तबारक व तआला अपना नूर पूरा फरमाएगा चाहे काफिर बुरा मान जाए। अज़ीज़ान मुहतरम, आज का मौजू हज़रत सैयदना इमाम आखिरुज़्ज़मा हज़रत सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हवाले से आपकी आज़मत और आपकी रिफ़ात और आपकी शान वराउल वरा है। आप मुख्तसर इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह तबारक व तआला के उलुल अज़म पैगम्बर, नबी, रसूल, बल्कि साहिब किताब हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जब आप तशरीफ़ लाएंगे तो आप हज़रत सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की इमामत में आप नमाज पढ़ेंगे। आप इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इमाम होंगे और पीछे अल्लाह तबारक व तआला के उलुल अज़म पैगम्बर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ अमीरुल मोमिनीन अतीक़ मिनन नार, आपने भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के मुसल्ले पर इमामत फरमाई। लेकिन उसमें फिर भी कहा जा सकता है कि उज़र है, और चूँकि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम आप अलील थे और सरकार बीमारी में थे, तो इस वजह से हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नमाज़ पढ़ाई। लेकिन यहाँ पर तो ईसा अलैहिस्सलाम इस वजह से नमाज़ पढ़ेंगे कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की औलाद में एक शहज़ादा और ख़ातमुल खुलफ़ा हज़रत सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम वो इमामत कराएं और नबी उनके पीछे नमाज़ पढ़ें, रसूल उनके पीछे नमाज़ पढ़ें। अज़ीज़ान मुहतरम, जिस हस्ती के इतने फ़ज़ाइल हैं और एक उम्मत मुस्लिमा के अंदर मुसल्लमा जो शख्सियत है, जो हस्ती हैं और इमाम आखिरुज़्ज़मा हैं, जिनमें किसी को इख्तिलाफ़ नहीं है, तमाम उम्मत के तमाम फ़िरक़े इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के आल में से एक ऐसी हस्तियाँ आएंगी जिनको इमाम आखिरुज़्ज़मान इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम कहा जाएगा। एक इब्ने सलकलकिया, अब मैं इसका तर्जुमा नहीं करूँगा क्योंकि मेरी ज़ुबान तो इस बदबख्त, जो एक बदबख्त एहसन बॉक्सर नामी मलाऊन शख्स, बदबख्त खिंजीर से भी बदतर मैं उसको कहूँगा, जिसने हज़रत सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ एक गलीज़ तरीन ज़ुबान इस्तेमाल की और बाज़ारी ज़ुबान इस्तेमाल की, और ये इस बात को बता दिया कि उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी तरबियत क्या है और उसके माँ बाप कौन है। ये और कुछ नहीं कर रहा है। ये बदबख्त एहसन बॉक्सर बेगैरत, तू अपने वालिदैन का पता दे रहा है कि तेरे माँ बाप कौन है और तेरी तरबियत क्या है। ए खबीस इंसान, इब्ने सलकलकिया इमाम शाफी ने फरमाया कि जो अहले बैत का जिक्र जिनको बर्दाश्त नहीं होता है ना, तो उनको कहा जाता है इब्ने सलकलकिया। जाकर पता कर लेना इसका तर्जुमा क्या है, मैं नहीं बताता तेरे को। तो इस इब्ने सलकलकिया ने, बदबख्त ने, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में मुग़ल्लज़ खलीस तरीन गालियाँ बकीं, और इतनी इसकी गंदी ज़ुबान है और इतना इसका लहजा, और बस अब वो बयान ही नहीं किया जा सकता कि जो इसकी बकवासात हैं। अब वो करने के बाद आखिर में बकवास करता है और कहता है कि ये तो मैंने उनके फलाने फ़िरके का जो इमाम है, मैंने उनके बारे में कहा है। ओ इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किसी फ़िरके के इमाम नहीं है कि वो ये आएंगे, उनकी किताबों में लिखा है कि वो ऐसा करेंगे, वो नऊज़ुबिल्लाह हज़रात शेखैन करीमैन, अगर उन्होंने किसी ने हज़रात शेखैन करीमैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ उमर फ़ारूक, हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा तय्यबा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाहि अलैहा, उनकी शान में अगर किसी ने बकवास की है तो हम के अहले बैत की शान में गुस्ताखी करें?
کیا یہ اہل سنت کا وتیرہ ہے؟ گدھے انسان نما جانور جا کر اپنے کسی سے علاج کرا، بے غیرت انسان، اور یہ کہتا ہے کہ میں نے تو ان کے امام کو کہا ہے، ان کے امام کو نہیں۔ جو بات عرف کے اندر مشہور ہو چکی ہوتی ہے، جو بات عرف میں ہوتی ہے، اس کو کہا جاتا ہے۔ 12واں یہ عرف کے اندر ہے، اب چاہے اس میں اختلاف ہو کہ وہ پیدا ہو گئے یا پیدا نہیں ہوئے، اہل سنت کے اندر بھی اس میں تفردات موجود ہیں، حالانکہ مسلمہ عقیدہ ہمارا یہی ہے کہ آپ پیدا ہوں گے، لیکن اس میں یہ روایات موجود ہیں۔ آپ عرف میں، جیسے حضرت شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے کتاب لکھی اور جگہ جگہ ائمہ معصومین، ہم تو معصوم جو ہے اس غیر انبیاء کو نہیں مانتے، فرشتوں کو اور انبیاء کو معصوم مانتے ہیں، انہوں نے جگہ جگہ ائمہ معصومین، اس کو کہتے ہیں عرف۔ عرف میں جو چیز آ جائے اس کو اسی ترازو میں تولا جاتا ہے جو عام زمانے میں مشہور ہے۔ اب تو نے جو بکواس کی، کسی نے یہ سوچا کہ اس نے کسی اور امام کو کہا ہے؟ سب کے ذہنوں میں یہ ہے کہ اس نے حضرت سیدنا امام مہدی علیہ السلام کو کہا ہے۔ یہ عرف کی بات ہوتی ہے، اے جانور نما انسان، یہ عرف کی بات ہوتی ہے۔ عرف اس کو کہتے ہیں، مثال کے طور پر نماز، یہ میں اگر ابھی آج نماز کی توہین کروں، نماز لفظ کی توہین کروں، نماز ایسی، تو اس کے اندر تیری جیسی زبان استعمال کر کے مغلظات بک کے اور نماز کی میں توہین کروں اور آگے سے جواب دوں کہ نماز تو عربی کا لفظ ہی نہیں ہے، میں نے تو ان کی نماز کو کہا ہے جو نماز تو عربی میں تو نماز کو صلاۃ کہتے ہیں۔ یہ نماز جو ہے اصل میں تو یہ آتش پرست اور مجوسی جو تھے ان کی عبادت کو نماز کہا جاتا تھا، تو آج میں توہین، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ پہلے کیا کہا جاتا تھا۔ آج کے دور کے اندر نماز کا مطلب کیا ہے؟ آج کے عرف کے اندر اس پورے بر صغیر میں نماز کس کو کہا جاتا ہے؟ اس کو عرف کہتے ہیں۔ اگر تو نے کہا کہ وہ 12واں آئے گا، 12واں ایسا، نعوذ باللہ ان کے بارے میں بکواسات کی، تو تو نے امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں بکواس کی۔ اے جانور، جنگلی نما انسان، اس پہ توبہ کر، رجوع کر، ایمان سے فارغ ہو چکا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ڈائریکٹ حضور علیہ السلام کی توہین ہے۔ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی توہین ڈائریکٹ حضور علیہ السلام کی توہین ہے۔ آپ جب بیان فرماتے ہیں آپ کے بارے میں، صحابہ کرام پوچھتے ہیں کہ کیا حضور آ رہے ہیں؟ جب آپ ان کے خد و خال، چہرہ، ان کے بارے میں جب آپ بیان فرماتے ہیں، حضور علیہ السلام جب ان کی فضائل جب بیان فرماتے ہیں، تو صحابہ کرام حیران ہو کر پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کیا آپ خود تشریف لا رہے ہیں؟ یہ وہ ہستی ہیں کہ سینکڑوں احادیث ان کے بارے میں مروی ہیں۔ تو میں ایک اور درخواست بڑی ضروری، جس تنظیم کے اندر یہ بندہ اپنے آپ کو شو کرتا ہے، اس تنظیم کے میں عہدیداران اور ان کے جو بڑے ہیں ان سے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں۔ ہمارے بابا جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ محب اہل بیت تھے، عاشق اہل بیت تھے، حضرت سیدہ خاتون جنت کے قدموں کی خاک کو اپنا سرما سمجھتے تھے۔ اور آج کے بھی جو لیڈر ہیں آپ کے، میں نے سنے ہیں آپ لوگوں کے جو کشادہ سینے ہیں، حیدر حیدر کے نعرے، آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ آپ جیسی تنظیم جو عشق رسول پر مبنی ہے، اور ہمارا بھی اسی وجہ سے ہی یہ دعویٰ رہتا ہے کہ عشق رسول کے اوپر اور ناموس رسالت کے لیے ہے، ایسے شخص سے برات کا اعلان کریں۔ اور انتظامیہ کو کہتا ہوں کہ کسی بھی مذہب کی مقدس ہستی ہو، چاہے ہماری مقدس ہستی نہ بھی ہو، تو ہمیں کب اجازت ہے؟ ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جھوٹے خداؤں کو نہ بولو۔ جھوٹے خداؤں جو ہندو بت ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا ہوا ہے کہ ان جھوٹے خداؤں کو برا مت کہو تاکہ وہ تمہارے سچے خدا کو نہ بولیں۔ اور امام مہدی تو تمام کے مسلمہ امام ہیں، اور تو کہتا ہے کہ 12ویں وہ میں نے ان کے امام کے بارے میں، ان کے نہیں، یہ امام سب کے ہیں۔ آپ حضرت شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ جب آئیں گے فرقہ واریت ختم ہو جائے گی، یہاں تک کہ یہ فقہی مسائل بھی ختم ہو جائیں گے کہ یہ جو نماز ہاتھ یہاں باندھ کر پڑھنا، یہاں پڑھنا، رفع دین کرنا، جب امام آئیں گے تو پھر اسی طریقے سے لوگ ان کی فالوورشپ کریں گے۔ تو یہ کسی فرقے کی جاگیر نہیں ہے۔ میں انتظامیہ سے بھی، اس تنظیم سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ اس پہ سخت ایکشن لیا جائے۔ بہت مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے، ہماری بہت دل آزاری ہوئی ہے، اس پہ یہ توبہ کرے، رجوع کرے۔ اور یہ اس کی کوئی عذر قبول نہیں ہے کہ میں نے ان امام کو نہیں کہا امام مہدی علیہ السلام۔ بھائی تو نے امام مہدی علیہ السلام کو 12واں اسی معنوں میں لیا جاتا ہے، عرف میں انہی کو ہی مانا جاتا ہے کہ 12ویں وہی امام مہدی ہیں۔ تو یہ کوئی عذر نہیں ہے کہ میں نے ان کو نہیں کہا، ان کو کہا۔ تجھ سے غلطی ہوئی تیری جہالت میں، اب توبہ کر، معافی مانگ، رجوع کر، باقی تیرا واسطہ، تیرا اللہ جانے، تو جانے۔ وما علیہ الا البلاغ۔